بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سکھاؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ ہر حال میں پڑھنے کی دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اسألک ایمانا کاملا ویقینا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذکرا ورزقا حلالا طیبا وتوبتا کیا ہے وتوبتا نصوحا وتوبتا قبل القاف زبر با قبل الموت وراحتن کیا ہے یہ وراحتن عند الموت ومغفرتن ورحمتن بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك یا عزیز یا غفار، رب زدنی علما والحقنی بالصالحین، آمین یا رب العالمین۔ اس کا مطلب ہے، اے اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں کامل ایمان اور سچا یقین اور کشادہ رزق اور عاجزی کرنے والا دل اور تیرا ذکر کرنے والی زبان اور حلال اور پاک روزی اور سچے دل کی توبہ اور موت سے پہلے کی توبہ اور موت کے وقت کا آرام اور مرنے کے بعد مغفرت اور رحمت اور حساب کے وقت معافی اور جنت کا حصول اور دوزخ سے نجات۔ میں یہ سب کچھ مانگتا ہوں تیری رحمت کے وسیلے سے، اے بڑی عزت والے، اے بڑی مغفرت والے، اے پروردگار میرے علم میں اضافہ فرما اور مجھے نیک لوگوں میں شامل فرما دے، آمین یا رب العالمین، صدق اللہ العظیم۔ آپ دوستوں نے اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور اس دعا کو یاد کر کے صبح شام ضرور پڑھا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔